نہیں وہ نبی ہمارا ہے، مصطفیٰ کی عظمت کا حد ہے نہ کنارا ہے، مصطفیٰ کی عظمت کا حد ہے نہ کنارا ہے، جس کا کوئی ثانی نہیں وہ نبی ہمارا ہے، جو حبیب داور ہے جو مکین خضرا ہے، جو حبیب داور ہے جو مکین خضرا ہے، جو حبیب داور ہے جو مکین خضرا ہے، سیدہ کا بابا ہے آمینہ کا پیارا ہے، سیدہ کا بابا ہے آمینہ کا پیارا ہے، جس کا کوئی ثانی نہیں وہ نبی ہمارا ہے، آپ کے غلاموں نے آپ کو پکارا ہے، آپ کے غلاموں نے آپ کو پکارا ہے، غلاموں نے آپ کو پکارا ہے، آپ کے سوا آقا کوئی نہ ہمارا ہے، آپ کے سوا آقا کوئی نہ ہمارا ہے، جس کا کوئی ثانی نہیں وہ نبی ہمارا ہے، اور قابل غور شعر، اس امید پر میں بھی آ کھڑا ہوں چوکھٹ پر، اس امید پر میں بھی آ کھڑا ہوں چوکھٹ پر، امید پر میں بھی آ کھڑا ہوں چوکھٹ پر، وہ کبھی تو پوچھیں گے کون غم کا مارا ہے، وہ کبھی تو پوچھیں گے کون غم کا مارا ہے، جس کا کوئی ثانی نہیں وہ نبی ہمارا ہے، اور مختار بھولنا نیازی کبھی بھول کر بھی یاد نبی، بھولنا نیازی کبھی بھول کر بھی یاد نبی، بھولنا نیازی کبھی بھول کر بھی یاد نبی، ان کو بھول جانا ہی اصل میں خسارہ ہے، ان کو بھول جانا ہی
اصل میں خسارہ ہے جس کا کوئی ثانی نہیں وہ نبی ہمارا ہے مصطفیٰ کی عظمت کا حد ہے نہ کنارہ حاضرین محترم قافلوں کی اتنی تعداد اور اتنے دور دور علاقوں سے آئے ہیں کہ میں اگر نام لوں تو طویل وقت ہوگا مگر اشارتاً نام لینا بھی ضروری ہے رتیاں ارائیاں اور سکھاں سے علی آباد سے چروینڈ سے امیروں کی سے صدکانہ سے اور مڑ گاؤں شرقی غربی یہ میرے گرد و نواح محلے قریبی گاؤں جو ہے ان کے علاوہ سکھے کی منڈی سے پنڈی بھٹیاں سے اور کوٹ سرور سے پہاڑ لکھن سے اور خانگاہ ڈوگرا سے مجھے چہرے نظر آ رہے ہیں میں قیادتوں کے اگر نام لوں تو بات بڑی طویل ہو جائے گی کیونکہ ہمارے پاس بہت بڑی طویل فہرست ہے سانگلہ ہل محلہ اقبال پورہ سے سانگلہ سٹی سے چور سے سانگلہ بستی سے سانگلہ چور سکھا سے چور مغلیاں سے چور مسلم سے مجھے وہ چہرے سیرام علی پلہیر سے اور بڑے پلہیر سے اور اس کے علاوہ بتالی مرڑ سے پنتالی مرڑ سے کوٹلے سے چھوٹے کوٹلے سے مجھے وہ نام ابھی وہ چہرے جناب جی چوکی سکھے کی سے اور اکما صاحب اور دیگر چہرے میں نام لوں تو وہی گانا کہ فہرست طویل ہو جائے گی اتنے قافلے سیالکوٹ سے قافلہ آیا ہے اور ننکانے سے قافلہ آیا ہے حاجی عبد المجید صاحب ماشاءاللہ تو اب قافلے تو بہت زیادہ ہیں شاہکوٹ سے چار چک سے قافلہ آیا ہے جس چار چک میں غازی ناموس رسالت محمد مالک شہید نے اپنے خون سے ختم نبوت کی تاریخ رقم کی ہے اس کا بھائی بھی آیا ہے میری گزارش ہے وہ جہاں پیچھے ہے تو آگے آ جائے محمد مالک شہید کا بھائی اسٹیج کی زینت بنے وہ آگے آ جائے اور میں مڑ بلوچاں کے نوجوان دوستوں سے گزارش کروں گا کہ وہ اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے مہمانوں کے لیے نشستیں چھوڑ دیں ان کے لیے نیچے اہتمام کیے نوجوان بچے جو ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ آگے بھی جگہ ہے آگے آ جائیں آگے بھی قلین بچھائے ہوئے ہیں اور پیچھے بھی دریوں کا اہتمام ہو رہا ہے آپ سے گزارش ہے کہ مہمانوں کو جگہ دیں یہ بڑی ذرا نوازی ہوگی اور آنے والے قافلوں کو خوش آمدید کہتا ہوں اور اس کے ساتھ ہی آج کی اس بزم کے صدر بزم شمع کانفرنس پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید محمد عثمان نوری شاہ صاحب الگیلانی القادری آستانہ عالیہ چکسادہ شریف وہ تشریف لائے میں انہیں دل کی عطا گہرائیوں سے چشمے ماں روشن دل معاشات کہتا ہوں ان کے ساتھ پیر طریقت پیر سید رضا علی کاظمی شاہ صاحب تشریف فرما ہے اور ان کے ساتھ مبلغ عرب و عجم شہنشاہ خطابت پیر سید شبیر حسین شاہ صاحب حافظ آبادی ان کے لخت جگر سید وسیم حسین شاہ صاحب تشریف فرما ہے ان کا بھی خطاب ہوگا اور میرے مہمان میرے سامنے جناب چودھری محمد اقبال مانیکا صاحب بھی تشریف فرما ہے آجی نواز اشعری صاحب اور دیگر اگر نام لیتا جاؤں تو بات طویل ہوگی مگر بے نام لیے اپنے ہر آنے والے اس مہمان کو میں چشمے ماروشن دل معاشات کہتا ہوں آنے والے تیری راہوں میں بچھاؤں پلکیں جانے والے تیرے قدموں سے لپٹ کے رولوں آگے سلسلے کو چلاتے ہیں جناب نقیب محفل صاحب سبحان اللہ ماشاءاللہ کیا جانے میں کشوں کا ہو کیا جانے میں کشوں کا ہو کیا حشر صبح تک ساقی کی ہر نگاہ دل آویز ابھی سے ہے یہ ابتدائے شوق یہ پرشوق دل میرا ایک جام آتشی ہے کہ لبریز ابھی سے ہے اور کسی شاعر نے اپنے آقا و مولا سے محبت کا اظہار ان الفاظ میں کیا ہے کہ کب موت سے ڈرتے ہیں غلامان محمد صلی اللہ کب موت سے ڈرتے ہیں غلامان محمد
یہ اپنے غلاموں پہ ہے فیضان محمد. ہوتا ہے الگ سر میرا شانوں سے تو ہو جائے, ہوتا ہے الگ سر میرا شانوں سے تو ہو جائے, پر ہاتھ سے چھوٹے گا نہ دامن محمد. یوں عشق کی تکمیل مسلمان کریں گے, اس جان دو عالم پہ فدا جان کریں گے. ہم اہل جنوں اور جھکیں موت کے آگے, ہم جب بھی مرے موت پہ احسان کریں گے. کافر ہے جسے ختم نبوت کا ہو انکار, روکے گا ہمیں کون یہ اعلان کریں گے. اور واللہ وہ دن آئے گا خود اس کے پجاری ربوے کے سنم خانے کو ویران کریں گے انشاءاللہ. زندہ باد, مرحبا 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 یا نبی یا نبی. اب میں واللہ وہ دن آئے گا خود اس کے پجاری, دوستوں کی فرمائش پر, کہ واللہ وہ دن آئے گا خود اس کے پجاری ربوے کے سنم خانے کو ویران کریں گے انشاءاللہ. ہمارے مجاہدین کی قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی, ہمارے وہ کریم آقا وہ رحیم آقا وہ سب دیکھ رہے ہیں. اور اب میں اظہار خیال کے لیے دعوت دیتا ہوں جناب محترم امجد سرگانہ صاحب, تشریف لائیں اور ہمارے دلوں کو مزید جھنجھوڑیں اور عشق مصطفیٰ سے آشکار کریں. اس سے قبل نعروں کا جواب دیجئے گا بھرپور. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ تحقیق, تاجدار ختم نبوت, تاج و تخت ختم نبوت. نحمده و نصلی علی رسوله الکریم, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, انا خاتم النبیین لا نبی بعدی. وہ سنگ گراں جو حائل ہیں رستے سے ہٹا کر دم لیں گے, ہم راہ وفا کے رارو ہیں منزل پہ ہی جا کر دم لیں گے. یہ بات ایاں ہے دنیا پر, ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں, یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے. جناب معزز مہمانان گرامی اور حاضرین باتمکین, وہ منظر بھی کتنا حسین ہوتا ہے جب مشرق کی گود سے سورج اپنے سر پر کرنوں کا تاج سجا کر طلوع ہوتا ہے, جب برسات کی رت میں آم کے باغوں میں کوئل کوکتی ہے, جب باد نسیم گلوں سے چھیڑ چھاڑ کرتے چمن سے گزرتی ہے, جب گمبھیر کالی گھٹاؤں میں سفید براق کبوتر مہوے پرواز ہوتا ہے, جب چودویں کا چاند ستاروں کے جھرمٹ میں اپنی محفل سجاتا ہے, جب گلاب کے مکھڑے پہ شبنم کے موتی جھل ملاتے ہیں, جب گلو بلبل روپ رو گفتگو کرتے ہیں, جب مست خرام ندی گنگناتی ہوئی کسی مرغزار سے گزرتی ہے, جب کسی صحرا میں رات کا سناٹا ستاروں کی کتھا سنتا ہے, جب شوق و سنگ ہواؤں سے سیب اور ناشپتی کے درختوں کی ڈالیاں مستی میں رقص کرتی ہیں, جب سرے شام طوطوں کی ڈاریں باتوں کی مستی میں اپنے بسیروں کی جانب سحر انگیز پرواز کرتے ہیں, جب باسرا نواز چمنستانوں میں تتلیاں دلربا رقص کرتی ہیں, جب چکور مہتاب کے گرد
آج گانا پرواز کرتا ہے جب ہدی خان کے دل پر ایک نغموں سے مسحور ہو کر اونٹوں کا قافلہ مستانہ بھر دوڑتا چلا جاتا ہے, جب رات کی رانی کی خوشبو رات پر اپنا سحر جماتی ہے, جب جھیل کے شفاف پانی میں چاند کا عکس اتر آتا ہے, جب موسم سے خوش ہو کر مور دیوانگی میں رقص کرتا ہے, جب آسمان سے نیل کو لٹتی ستاروں کی کندیلیں